असम्बली को खत्म कर भी सकता हूं और मैं कर भी दूंगा। ये 9 मई के राग मेरे सामने कोई ना मारे। 9 मई से पहले भी मेरे शुरू किया गया, मुझे कहा गया इमरान खान के खिलाफ बयान दो, मुशर्रफ के खिलाफ बयान दो। मैं ऑन फ्लोर ऑफ द हाउस कह रहा हूं, कलमा पढ़ कह रहा हूं। उस वक्त 9 मई नहीं हुआ था। ये नफरत थी, इमरान खान को खत्म करने की साजिश थी, 9 मई से पहले भी थी। 9 मई बहाना है सिर्फ, और मैं उसका गवाह हूं। तो जनाब आप बता दें आज कि आप ये देख रहे हैं, इस ईवान का आप हिस्सा हैं, कि 21 दिन से हम कह रहे हैं एक मुलाकात का। ये मुलाकात अगर आप नहीं करा सकते, आप मान लो आज कि हुकूमत आपकी नहीं है, किसी और की है। हमें नाम बताओ उसका आज बताओ नाम। अगर तुम जमहूरी हो, वो तुम्हारा ही बजट है और हमारी ये डिमांड थी, तो ये मत कहना हमें किसी ने कहा नहीं। हमने बार बार हर फोरम पे कहा है, मैंने इस फ्लोर पे भी कहा है, मैंने मीडिया पे भी कहा है, मैंने हर फोरम पे कहा है। आप या तो कह दो कि हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है, फैसले कोई और करते हैं, ये मान लो तो ठीक है, माफी है आपको। या फिर अपने आप को जमहूरी मत कहना, क्योंकि जमहूरियत उन लोगों के लिए बनाई गई थी जो अल्लाह के बनाए हुए कानून के मुताबिक जो पाकिस्तान बना है उसमें इस्लामी निज़ाम के मुताबिक इक़दाम करेंगे। नाज़रीन इकराम, आपको वीडियो कुछ देर के बाद दिखाते हैं। इससे पहले आपको पता चला कि अली अमीन गंडापुर ने आज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में खड़े होकर वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि वो असम्बली को किसी भी वक्त तोड़ सकते हैं, उनको इससे कोई दुनिया की ताकत नहीं रोक सकती। उन्होंने कहा कि इमरान खान से उनकी मुलाकात नहीं कराई जा रही। जिस दिन इमरान खान की उनके साथ मुलाकात हो गई, वो उसी दिन असम्बली के हवाले से वाज़ेह तौर पर फैसला कर लेंगे। नाज़रीन इकराम, उन्होंने इसके अलावा भी कहा कि वो 9 मई को नहीं जानते और 9 मई जो भी हुआ था वो एक ड्रामा था। नाज़रीन इकराम, उन्होंने क्या कहा आप सुनिए, उसके बाद मज़ीद बात करते हैं। फिर आप इस बात का फैसला कर लो कि जो हरकत, जो कानून की पामाली, जो इस मुल्क के आइन की पामाली, जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन, इस्लाम के मुताबिक, हमारे रिवाज के मुताबिक जो कुछ हुआ है, आप उस पर शामिल थे। 3 सूबों और विफाक के अंदर हमारे मैंडेट को चोरी किया गया। आज तक फॉर्म 45 साबित नहीं कर सके वो लोग जिन पे हमने केस किया है कि फॉर्म 45 लेके आओ। आपके सामने ऑन रिकॉर्ड एक मिसाल लेता हूं सिर्फ, पिंडी का कमिश्नर, उसका बयान, मैं चाहूंगा कि मैं वो बयान यहां पर आप सबके सामने दोबारा लाऊं। उसने क्या बोला? उसने बोला कि हमसे ज्यादती कराई गई, हमसे जुल्म कराया गया, मुझे चौक के ऊपर फांसी पर लटकाया जाए। मैंने पिंडी के सारे हल्के जो तहरीक इंसाफ के लोगों ने जीते थे उनसे चोरी करके उन लोगों को दिए जो हारे हुए थे, और मैं और मुझ समय जो लोग इस चीज में इन्वॉल्व हैं उनको फांसी दी जाए। ये उसके अल्फाज हैं जो रिकॉर्ड पे हैं। उसके बाद पता नहीं वो कहां है, इस बात के बाद पता नहीं वो कहां है। हमारी अदलिया के जजों के इस वक्त खतूत ऑन रिकॉर्ड पड़े हुए हैं जिसमें वो कहते हैं कि हमें फैसले लिख के भेजे जाते हैं, हमें प्रेशराइज किया जाता है, उस पर कोई इकदाम नहीं हुए। एक जो प्रोविजन है आइन के अंदर कि फाइनेंशियल इमरजेंसी की बुनियाद के ऊपर इमरजेंसी लगा ले फेडरल हुकूमत इस सूबे के ऊपर, तो मैं यहाँ पे बड़ा वादे कह रहा हूँ कि मैं ऐसी किसी साजिश को हम कामयाब नहीं होने देंगे। ये एक वादे पैगाम है, ये एक वादे पैगाम है कि ये इख्तियार इस असम्बली का, इस हुकूमत का सिर्फ एक शख्स के पास है जिसका नाम है इमरान खान, और हम ये इख्तियार उसके पास रहने देंगे। वो आज हुक्म करे कि असम्बली खत्म करो, मैं आपको यहाँ पर यकीन दिलाता हूँ अपने पूरे पार्लियामान की तरफ से कि जितना टाइम मुझे एक लफ्ज़ दूसरे लफ्ज़ कहने में लग रहा है उससे पहले इंशाअल्लाह मैं इमरान खान हुक्म के मुताबिक कर देंगे तो मैं इस असम्बली को खत्म कर भी सकता हूँ और मैं कर भी दूंगा, लेकिन साजिश करके नहीं। मैं अपने लीडर का ये इख्तियार किसी और के हाथ में नहीं दूंगा। मेरे लीडर के पास ये इख्तियार मौजूद है, तब वो हुक्म देगा, उसका हुक्म मनोअन उसी वक्त इंप्लीमेंट होगा। ये एक वादे बात है कि मैं पैगाम देना चाहता हूँ उन तमाम साजिशी अनासिर को कि अगर किसी साजिश के तहत हमने जुमे के दिन अपनी वोटिंग नहीं की, क्योंकि हफ्ते वाले दिन इमरान खान की एक पेशी थी अडियाला जेल में, और उधर हमारे वो लोग जो कि एक्यूज है वो जाते हैं और वो खान साहब से बात करके खान साहब को इन हालात में बताएंगे कि जी यहाँ पर तो ये हालात बन चुके हैं, मुलाकात ये नहीं छोड़े, तो क्या हुक्म है आपका। लेकिन साजिश का लेवल चेक करें कि जज को छुट्टी करा के उसी पेशी खत्म कर दी गई ताकि मुलाकात ही ना हो। अब चूंकि एक आईनी मजबूरी है, उस आईनी मजबूरी के तहत इमरान खान का जो इख्तियार है वो अगर कोई इस तरीके से हमारे से चाहता है कि हम किसी और के हाथ में दे दें तो ऐसा नहीं होगा। इमरान खान का इख्तियार इमरान खान की अमानत है हमारे पास, और हम इस अमानत के अमानतदार हैं और इंशाअल्लाह अमानतदार रहेंगे। साजिश क्यों की जा रही है, क्यों बर्दाश्त नहीं हो रहा है सुबह, क्यों इस सूबे से इतनी प्रॉब्लम है? क्योंकि ख्वाहिश के मुताबिक इसका मैंडेट चोरी नहीं कर सके, किया लेकिन उस तरीके से नहीं कर सके, क्योंकि सब जानते हैं कि इमरान खान के साथ जो जुल्म शुरू है, जिस तरीके का जुल्म शुरू है, जिस तरीके से बेगुनाह उसको जेल में डाला गया है, उसकी बीवी भी जेल में है, तारीख में आज तक ये घटिया हरकत किसी ने नहीं की। हमारी पार्टी की लीडरशिप, हमारे वर्कर्स, हजारों वर्कर्स के ऊपर हमारे FIR हैं, अभी तक भी कुछ जेल में है।
اگر کوئی قلعہ یہاں پر ہے تو وہ پختونخوا ہے، اور پختونخوا کی عوام کا ریکارڈ ہے کہ ہمیشہ آزاد رہے ہیں، انہوں نے کسی کی غلامی برداشت نہیں کی. کہ آپ اس بات کا فیصلہ کر لو کہ جو حرکات، جو قانون کی پامالی، جو اس ملک کے آئین کی پامالی، جو ہیومن رائٹس وائلیشن، اسلام کے مطابق، ہمارے رواج کے مطابق جو کچھ ہوا ہے، آپ اس پہ شامل تھے. 3 صوبوں اور وفاق کے اندر ہمارے مینڈیٹ کو چوری کیا گیا. آج تک فارم 45 ثابت نہیں کر سکے وہ لوگ جن پہ ہم نے کیس کیا ہے کہ فارم 45 لے کے آؤ. آپ کے سامنے آن ریکارڈ ایک مثال لیتا ہوں صرف. پنڈی کا کمشنر، اس کا بیان، میں چاہوں گا کہ میں وہ بیان یہاں پر آپ سب کے سامنے دوبارہ لاؤں. اس نے کیا بولا؟ اس نے بولا کہ ہم سے زیادتی کرائی گئی، ہم سے ظلم کرایا گیا، مجھے چوک کے اوپر پھانسی پر لٹکایا جائے. میں نے پنڈی کے سارے حلقے جو تحریک انصاف کے لوگوں نے جیتے تھے ان سے چوری کر کے ان لوگوں کو دیے جو ہارے ہوئے تھے، اور میں اور مجھ سمیت جو لوگ اس چیز میں انوالو ہیں ان کو پھانسی دی جائے. یہ اس کے الفاظ ہیں جو ریکارڈ پہ ہیں. اس کے بعد پتہ نہیں وہ کہاں ہے، اس بات کے بعد پتہ نہیں وہ کہاں ہے. ہماری عدلیہ کے ججوں کے اس وقت خطوط آن ریکارڈ پڑے ہوئے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فیصلے لکھ کے بھیجے جاتے ہیں، ہمیں پریشرائز کیا جاتا ہے. اس پہ کوئی اقدامات نہیں ہوئے. ایک جو پروویژن ہے آئین کے اندر کہ فائنینشیل ایمرجنسی کی بنیاد کے اوپر ایمرجنسی لگا لے فیڈرل حکومت اس صوبے کے اوپر، تو میں یہاں پہ بڑا واضح کہہ رہا ہوں کہ میں ایسی کسی سازش کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. یہ ایک واضح پیغام ہے، یہ ایک واضح پیغام ہے کہ یہ اختیار اس اسمبلی کا، اس حکومت کا صرف ایک شخص کے پاس ہے جس کا نام ہے عمران خان، اور ہم یہ اختیار اس کے پاس رہنے دیں گے. وہ آج حکم کرے کہ اسمبلی ختم کرو، میں آپ کو یہاں پر یقین دلاتا ہوں اپنے پورے پارلیمان کی طرف سے کہ جتنا ٹائم مجھے ایک لفظ اور دوسرے لفظ کہنے میں لگ رہا ہے اس سے پہلے انشاءاللہ میں عمران خان حکم کے مطابق دیں گے تو میں اس اسمبلی کو ختم کر بھی سکتا ہوں اور میں کر بھی دوں گا، لیکن سازش کر کے نہیں. میں اپنے لیڈر کا یہ اختیار کسی اور کے ہاتھ پہ نہیں دوں گا. میرے لیڈر کے پاس یہ اختیار موجود ہے، تب وہ حکم دے گا، اس کا حکم من و ان اسی وقت امپلیمنٹ ہوگا. یہ ایک واضح بات ہے کہ میں پیغام دینا چاہتا ہوں ان تمام سازشی عناصر کو کہ اگر کسی سازش کے تحت ہم نے جمعے کے دن اپنی ووٹنگ نہیں کی، کیونکہ ہفتے والے دن عمران خان کی ایک پیشی تھی اڈیالہ جیل میں، اور ادھر ہمارے وہ لوگ جو کہ ایکیوز ہیں وہ جاتے ہیں اور وہ خان صاحب سے بات کر کے خان صاحب کو ان حالات میں بتائیں گے کہ جی یہاں پر تو یہ حالات بن چکے ہیں، ملاقات کے نہیں چھوڑے، تو کیا حکم ہے آپ کا. لیکن سازش کا لیول چیک کریں کہ جج کو چھٹی کرا کے اس دن پیشی ختم کر دی گئی تاکہ ملاقات ہی نہ ہو. اب چونکہ ایک آئینی مجبوری ہے، اس آئینی مجبوری کے تحت عمران خان کا جو اختیار ہے وہ اگر کوئی اس طریقے سے ہمارے سے چاہتا ہے کہ ہم کسی اور کے ہاتھ میں دے دیں تو ایسا نہیں ہوگا. عمران خان کا اختیار عمران خان کی امانت ہے ہمارے پاس، اور ہم اس امانت کے امانت دار ہیں اور انشاءاللہ امانت دار رہیں گے. سازش. تو ناظرین کرام، آپ نے سنا جی، علی امین گنڈاپور نے واضح طور پر کہہ دیا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی عمران خان کا حق ہے، عمران خان کی امانت ہے ہمارے پاس. اور جب بھی انہوں نے کہا ہم اس اسمبلی میں 1 منٹ کے لیے بھی نہیں بیٹھیں گے. انہوں نے واضح طور پر کہا کہ نہ صرف خیبر پختونخوا بلکہ پاکستان کے 3 صوبوں اور وفاق سے پاکستان تحریک انصاف کی مینڈیٹ کو دن کی روشنی میں چھینا گیا، اور بار بار کہنے کے باوجود فارم 47 والے جو ہے وہ فارم 45 نہ پیش کر سکے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ساری اسمبلیاں جو ہے وہ جعلی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو چھینا گیا اور سر عام چھینا گیا. انہوں نے کہا خیبر پختونخوا کے لوگ کسی کی غلامی کو تسلیم نہیں کرتے، یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا مینڈیٹ چھیننے کی ہمت نہیں ہے کسی میں بھی. جانتے ہیں کہ ملی میٹر کیا ہوتا ہے؟ جب ہم سنتے ہیں خبروں کے فلاں جگہ پہ 410 ملی میٹر بارش ہوئی، تو یہ کیا ہے؟ اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں. دیکھیں، 1 ملی میٹر سے مراد یہ ہوا کہ کسی 1 مربع میٹر میں، مربع میٹر، اب آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ مربع میٹر کیا ہوتا ہے. دیکھیں، مربع میٹر یہ ہوتا ہے کہ 1 میٹر کو تو آپ کو پتہ ہی ہے 3.28 فٹ کا 1 میٹر ہوتا ہے، اور 3.28 فٹ کا جو 1 میٹر ہوتا ہے اس کو آپ 4 سائڈ پہ اس طرح سے ڈبہ بنا دیں، مربع ٹائپ بنا دیں، تو وہ کیا بن جائے گا؟ 1 مربع میٹر. تو اس 1 مربع میٹر کے اندر اگر 1 ملی میٹر بارش ہوئی ہے تو وہاں پہ 1 لیٹر پانی جمع ہوگا، اور اگر کہیں پہ 10 ملی میٹر بارش ہوئی ہے تو اس مربع میٹر کے اندر 10 لیٹر پانی جمع ہوگا. یعنی کہ 1 ملی میٹر میں 1 لیٹر پانی جمع ہوتا ہے کسی منسوخ جگہ کے اندر. اور منسوخ جگہ کتنی ہوتی ہے کہ 1 مربع میٹر.
اور ایک مربع میٹر کس طرح سے بنتا ہے میں نے آپ کو بتایا کہ 3.28 فٹ کا 1 میٹر، اور اس کو 4 طرف جب آپ اس طرح سے مربع بناتے ہیں، ڈبہ بناتے ہیں، تو اس کے اندر اتنا پانی جمع ہوگا۔ تو حالیہ دنوں میں سیالکوٹ میں جو ہے بہت زیادہ تعداد میں بارش ہوئی ہے، کم و بیش 370 ملی میٹر بارش جو ہے وہ سیالکوٹ میں ہوئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سیالکوٹ میں 1 مربع میٹر کی جگہ کے اندر 370 لیٹر پانی گرا ہے۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ 1 مربع میٹر تو چھوٹی سی جگہ ہوتی ہے، اس میں اتنا پانی کیسے سما جاتا ہے؟ تو دیکھیں پہ جو اس جگہ کے اوپر تو اتنا ہی پانی رہے گا، لیکن جو باقی پانی ہے پھر باہر جائے گا اور باہر تباہی کا باعث بنے گا۔ اب آپ کے ذہن میں کوئی سوال آ رہا ہوگا کہ یار اس کو ماپا کیسے جاتا ہے؟ دیکھو اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ایک ٹیوب نما، سلنڈر نما جو ہے ایک آلہ جو ہے کھلی جگہ اوپر محکمہ موسمیات والے جو ہے وہ رکھ دیتے ہیں، اور اس کے اندر مربع میٹر جو ہے اس کا پیمانہ جو ہے وہ لگا دیا جاتا ہے، اور جتنا پانی اوپر سے ڈائریکٹ آ کے گرتا ہے وہ پانی جو ہے اس مربع میٹر کے ذریعے اس پانی کو ماپا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ جو ملی میٹر کی بارش ہے اس کی پیمائش کی جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ملی میٹر کا کانسیپٹ آپ کا کلیئر ہو چکا ہوگا۔